अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ योगी वजाहत। आपसे वादा था कि एक रोज एक कहानी हम आपको सुनाएंगे और आज की पहली कहानी उसी तरतीब से है जो कि तरबियत का हिस्सा है। यानी जब भी कोई काम शुरू करना है अल्लाह सुब्हानहू ताला के जिक्र से करना है, नाम नामी से करना है। तो आज एक ऐसी आपको हिकायत सुना रहे हैं जिसमें अल्लाह सुब्हानहू ताला का जिक्र है और एक और ऐसी ज़ात का जिक्र है जिसका दर्जा जो है इतना बड़ा है कि उसको क्या बयान किया जा सकता है, और वो है माँ। तो आज हम एक हिकायत सुना रहे हैं, इसका किसी मजहब से ताल्लुक नहीं है, इसको बराह मेहरबानी किसी मजहबी नुक्ता नज़र से मत देखिएगा। ये एक हिकायत है तख्लीक माँ। माँ की तख्लीक कैसे हुई? रब ने जब माँ को बनाया होगा तो तसव्वुर में सोचा होगा, हम सोचते हैं कि क्या हुआ होगा, तो किसी वाइस पर्सन ने सोचा और एक हिकायत बनाई। वो हिकायत मैं आपके सामने पेश करता हूँ। हिकायत कुछ इस तरह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी दिन फरिश्तों से कहा कि ए फरिश्तों, कहीं दूर चले जाओ, मैं अपनी जैसी कोई चीज बनाने वाला हूँ। फरिश्तों ने कहा आप ला शरीक हैं, अगर आप अपनी ही जैसी कोई चीज बनाएंगे तो फिर तो बड़ा मसला हो जाएगा। हम उसको पूजेंगे कि आपको पूजेंगे, उसको सजदा करेंगे कि आपको सजदा करेंगे। रब ने कहा ये बात का मामला है, तुम जाओ, जो हुक्म है वो पूरा करो। सो फरिश्ते बहुत दूर चले गए, हुक्म रब भी था। जब गए तो वहां जो कदीम और बुजुर्ग फरिश्ते थे उनसे कहा कि आप तो हमसे बहुत पहले थे, सदियों साल पहले थे, हजारों करोड़ों सालों से आप हैं। ये बताइए, आपको पता है कि अल्लाह जैसी चीज या अल्लाह कैसे बनता है? उन्होंने कहा हमें क्या पता, हम तो जब पैदा हुए हमने तो रब को देखा है, वो हमेशा से हैं, हमेशा रहेंगे, सो हमें क्या पता। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, लेकिन ये जो नए नए फरिश्ते होते हैं ना, तो इनकी सोच भी नई होती है। तो उन्होंने सोचा कि भाई ऐसा करते हैं कि ये कदीम फरिश्ते हैं, इनको क्या पता कि रब जैसी कोई चीज बनती है तो मटेरियल की जरूरत पड़ती है। तो उन्होंने कहा जो जो मटेरियल जिसके पास है वो जमा करो भाई। तो जिसके पास जो चीजें थी उस फरिश्ते ने वो चीजें जमा करना शुरू कर दी कायनात में से। तो जिस फरिश्ते के पास पहाड़ों का हुक्म था और पहाड़ों के ऊपर उसका इख्तियार था, उसने पहाड़ जमा कर लिए। जिसने पानी पे इख्तियार था, पानी जमा कर लिया, हवा जमा कर ली, फूल जमा कर लिए, सब चीजें जमा कर ली कायनात की, और लेके बैठ गए और सोचने लगे अब थोड़ी देर के बाद रब कहेंगे भाई मटेरियल लाओ, रब जैसी चीज बन रही है। लेकिन अजीब माजरा हुआ। थोड़ी देर बाद में एक निदा आती है, आवाज आती है, और आवाज है आ जाओ, मैंने अपनी जैसी चीज बना ली। फरिश्ते हक्का बक्का, सारा मटेरियल उनके हाथों में, आप क्या करें। सो वही मटेरियल लेके बारगाह में पहुंचते हैं रब की और कहते हैं ए रब, हमें वो चीज दिखाइए जो आप जैसी हैं। तो फरिश्ते को कहा जाता है, बुजुर्ग फरिश्ते को कहा जाता है जिसका इख्तियार पहाड़ों में है, कि तुम आओ और देखो, इस पर्दे से पीछे देखो हमने क्या बनाया। वो आते हैं और देखते हैं, अरे ये तो एक औरत है, और आपने तो ये पहले भी तकलीफ की है, ये हवा है। रब कहता नहीं, हवा मैंने आदम के लिए बनाई थी और अब मैंने आदमियत के लिए बनाई है, इसका नाम है माँ। ये देखने में हवा है लेकिन ये माँ है। फरिश्ता कहता जी सही आपने फरमाया, लेकिन एक बात कहनी है रब, आप जब ये बना रहे थे तो हमने इतना मटेरियल जमा कर लिया था, ये सारा मटेरियल वापस करने जाना है। रब ने कहा नहीं, ये भी मेरी मर्जी थी कि तुम ऐसा करोगे, मैं जानता था, और उसकी एक वजह है। सो आओ और एक काम करो कि इस पूरे पहाड़ों को जो कायनात से तुमने जमा किए, रेजा रेजा करके इस पुतली पे डालते चले जाओ। उसने ऐसे ही किया, उसने अपने पहाड़ों को लिया और रेजा रेजा करके उस पुतले पे डालता चला गया, और हैरान होता चला गया कि वो पुतला सारे पहाड़ जो है अपने अंदर जज्ब कर गया, और फिर भी वैसे ही मुलायम छोटा सा बैठा रहा, नन्हा सा। फरिश्ता बड़ा हैरान हुआ और कहा रब से, मानता हूं कि ये तेरी जैसी कोई चीज है, रब हुक्म कर तो मैं इसको सजदा कर दूं। रब ने कहा नहीं, तेरे वास्ते नहीं बनाया, तू जा दूसरे को बेच। दूसरा फरिश्ता आता है और उसके पास इख्तियार था पानी का। तो रब से उसने कहा कि रब, आपने अपनी जैसी चीज बना दी, अब इस पानी का मैं क्या करूं। रब ने कहा कि इसके कदमों में ये पानी डाल दे, जो कायनात का पानी तूने जमा किया, सारे समंदरों का पानी जो तू जमा करके लाया, इसके कदमों में डाल, देख क्या होता है। वही हुआ जो होना था। वो पानी जैसे ही उसके कदमों में गया, उस पुतले ने सारा पानी जज्ब कर लिया और
پھر بھی ویسے ہی بیٹھا رہا. فرشتہ ایک دم چیختا ہے, اے رب, مان گیا کہ تیری جیسی کوئی چیز ہے, حکم کر تو میں اس کو سجدہ کر دوں. رب نے کہا تیرے واسطے سجدے نہیں بنائے, جا, یہ جن کے واسطے بنائے ہیں ان سے بات کریں گے, تیرے واسطے کیا کام, تو جا اور تیسرے کو بھیج. تیسرا آتا ہے اور کہتا ہے کہ رب میرے پاس تو ہوا ہے, کائنات کی ساری ہوائیں جمع کر لی تھیں, اب بتائیے کیا کروں, واپس بھیج دوں یا تیری جیسی کسی چیز کے ساتھ اس کو کنیکٹ کروں. رب نے کہا یہی کر بھائی, تو جا اور اس کے ساتھ ذرا ہوا تو جوڑ. جیسی اس نے ہوا کو اس پتلے کے ساتھ لگایا, ایک گہری سانس لی اس پتلے نے, ماں کے پتلے نے, اور ساری کائنات کی ہوا جو تھی وہ جذب کر لی. فرشتہ چونک پڑا کہ اتنی سانس تو کبھی کوئی نہ لے سکا. اے رب, اجازت ہو تو اس آپ جیسی شے کو سجدہ کر دوں. رب نے کہا نہیں, جا جا جا, تیرے لیے تھوڑی بنائی. چوتھے کو بھیج. چوتھا فرشتہ آتا ہے اور اس کے اختیار جو ہے پھولوں پہ ہے, تو وہ کائنات کے سارے پھول لے کے آتا ہے. کہتا ہے میرے لیے کیا حکم ہے آپ کا. رب کہتے ہیں کہ پھولوں کو پتی پتی کر کے اس کے اوپر ڈالتے رہو. وہ پتیاں توڑتا رہتا ہے اور جیسے ہی پھولوں میں ڈالتا ہو وہی ہوتا ہے. وہ پھول سارے کے سارے اس مجسمے میں, اس پتلے میں, اس ماں میں جذب ہو جاتے ہیں. فرشتے کچھ کہتے نہیں ہیں, گردن جھکاتے ہیں اور بارگاہ خداوندی میں کھڑے رہتے ہیں. رب جانتا ہے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں, وہ تو دلوں کے بھی جانتا ہے. تو کہتا ہے کہ میں تمہیں یہ بات بتاتا ہوں کہ تم جو پریشان ہو, حیران ہو کہ یہ سب کچھ کہاں چلا گیا. پہاڑ چلے گئے, پانی چلا گیا, ہوا چلی گئی, پھول چلے گئے, سو کیوں, میں نے اس ماں میں ایسا کیا کر دیا کہ یہ ساری چیزیں کھو گئی ہیں. تو یہ کرنا کہ زمین پہ جانا اور کبھی دیکھنا کہ کوئی شخص کسی سے لڑ رہا ہو تو اس کی ماں کی کیا حالت ہوتی ہے. یاد رکھیے کائنات میں سب کچھ اپنی جگہ, لیکن جب کوئی بچے سے لڑتا ہے اور ماں کو پتہ چلتا ہے تو ماں یکدم ایسے آتی ہے جیسے شیرنی. آپ نے بلی کو دیکھا ہوگا, وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بچانے کے لیے حملہ کرنے میں دیر نہیں کرتی. سارے جانور یہی کرتے ہیں, مادہ جانور وہ اپنے بچوں کو بچانے کے لیے کچھ بھی خطرہ جھیل سکتے ہیں. اور انسانوں میں تو یہ ہے کہ اگر کوئی ماں یہ دیکھے کہ اس کے بچے سے کوئی لڑ رہا ہے تو یہ دیکھے بغیر کہ وہ کتنا بڑا پہلوان ہے, چپل اتارتی ہے اور کہتی ہے ہاں میرے بیٹے سے لڑ رہا ہے, ہوگا تو کوئی بھی. یہ پہاڑ سا ہے, مقابلہ کرنے کی ایک اتنی طاقت آ جاتی ہے اس لیے کہ رب نے ماں کے اندر پہاڑوں کو جذب کر دیا ہے, پوشیدہ رکھا. دوسرا فرشتہ جو پانی لے کے آیا تھا اس نے پوچھا کہ میرے والا پانی کا معاملہ کیا ہے رب. تو رب نے کہا کبھی سمندر کے کنارے پہ کھڑے ہو جاؤ تو تم جس کنارے پہ کھڑے ہوتے ہو وہ تو تمہیں نظر آتا ہے, لیکن دوسرا کنارہ کبھی نظر نہیں آتا. میں نے اس ماں کے اندر محبت کا ایسا سمندر رکھا ہے کہ اولاد کو یہ کنارہ تو نظر آئے گا کہ میری ماں نے کیا نہیں کیا, آج مجھے ناشتے میں کیا بنا کے نہیں دیا, لیکن کبھی وہ والا کنارہ نظر نہیں آئے گا کہ میری ماں نے میرے لیے کیا کیا کیا. وہ جو 9 مہینے رکھا, پھر جو پالا, جب چل نہیں سکتے تھے تو سنبھالا, جب کھا نہیں سکتے تو کھلایا, پی نہیں سکتے تھے تو پلایا, وہ سب کچھ بھول گیا. اس کو صرف یہ یاد ہے کہ یہ کیا نہیں آپ نے میرے ساتھ. ماں جانتی ہے کہ میں نے کیا کیا کیا. یہ جو پوشیدہ کنارہ ہے یہ ہے اس کا راز, اور یہی آپ بھی جانتے ہوں گے کہ ایسا سمندر ہوتا ہے. ماں اور ایک فرشتہ تھا چوتھا, اس نے کہا کہ میرے پھولوں کا کیا معاملہ ہے. رب نے کہا ماں ہے, بشر ہے, غصہ بھی آئے گا, پیار بھی آئے گا, تو غصہ بھی آئے گا. اور اولاد پہ اگر غصہ آیا اور اس نے کچھ بد دعا دے دی تو اگر اس کی بد دعا لگ گئی تو میں تو کائنات کو پلٹ دوں گا, کیونکہ میری جیسی ہے نا یہ. لہٰذا جب بھی کوئی ماں بد دعا دے گی تو میں بد دعا نہیں لوں گا, بلکہ یہ سوچوں گا اور سمجھوں گا اور جانوں گا اور یقین بھی کر لوں گا کہ اس کے منہ سے دراصل پھول جڑ رہے ہیں. یہ جو پوشیدہ پھول ہیں یہ اس وقت نکلیں گے جب یہ اولاد کو غصے میں کہیں بد دعا دینے کی کوشش کر رہی ہوگی, پر میں بد دعا نہیں مانوں گا, میں ان کو پھولوں کی پتیاں ہی مانوں گا. بے شمار فرشتے تھے, بے شمار باتیں تھیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر غور و فکر کیا جائے تو ماں وہ خزانہ ہے جس کو آشکار کرنے میں صدیاں لگ جائیں گی. عمر کیا چیز ہے. آج کی کہانی اسی حوالے سے ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس کہانی کو یہیں روک دوں اور آپ پہ چھوڑوں کہ اس کا نتیجہ کیا آپ اخذ کرتے ہیں. میری آپ سے درخواست ہے کہ اس کہانی کو پورا سننے کے بعد
آپ یاد کر لیجئے اور جس محفل میں چاہیں، جب بچوں کو چاہیں سنانا سنائیے، یا اگر آپ میری ویڈیو بھی ان کو دکھانا چاہیں تو دکھائیے، تاکہ وہ جان سکیں کہ عظیم ہستی ماں کیا ہے۔ آج مجھے یہاں پہ اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور کہانی کے ساتھ، اور وہ ہوگی آج کی کہانی۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں،